बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे 3 अहम इश्यूज़ के हवाले से। अपोज़िशन सिर्फ इख्तलाफ करती रह गई, अपोज़िशन मुखालफत करती रह गई और वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने 2 ऑर्डीनेंस जारी करवा दिए हैं और वो इलेक्शन रिफ़ॉर्म्स के हवाले से हैं। मैं समझता हूँ कि ये ऐसा तमाचा है अपोज़िशन के मुँह पर कि शायद वो अब इसका जो इसकी तकलीफ़ है वो बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। 2 ऑर्डीनेंस जारी किए गए हैं, एक ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के वोट के हवाले से और एक जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है उसके हवाले से। वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। साथ हम बात करेंगे साबिक एमपी ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नाअहली के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला आया है उसका मुख्तसर जो है वो तफसीलात आपके सामने रखूँगा। और आखिर में हम बात करेंगे जो बदतमीज़ी की थी शाहिद खाकान अब्बासी ने और उसकी बुनियाद पर जो उसकी मुअत्तली और साथ उनका ऐवान में दाखिल होने पर पाबंदी, ये जो मामला है इसके ऊपर भी आखिर में हम बात करेंगे। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने और फवाद चौधरी ने जो ये ज़िक्र किया है और जो यूरोपियन यूनियन और यूरोपीय पार्लियामेंट में जिस तरीके से बात की गई है और पाकिस्तान के हवाले से एक रेजोल्यूशन पास की गई है और उसमें जो 295B 295C और ये जो ब्लास्फेमी लॉज़ हैं उनको ख़त्म करने के हवाले से जो मुतालबा किया गया उस पर दबंग फ़ैसला किया है वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने और उसका जवाब दिया है। और उनका ये कहना है कि हम किसी के पाबंद नहीं हैं। जहाँ हमारे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला होगा वहाँ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा और हम किसी के बंधे हुए नहीं हैं या किसी के पाबंद नहीं हैं कि हम उनकी मर्ज़ी से कानून साज़ी करें या कानून साज़ी ख़त्म करें। तो हम इस मामले में, और मैं समझता हूँ बतौर मुसलमान यही एक वज़ीर-ए-आज़म का, जो एक मुसलमान मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म है, यही जवाब बनता था। और हमारे वो दोस्त जो इस मामले को एहतजाज की सूरत में कोई बड़ा वो समझते हैं कि इससे एहतजाज से ही कोई मामला हल हो जाएगा, अपने मुल्क की रोड बंद करके अपने मुल्क की अमलाक जला के जो समझते हैं कि मामला हल हो जाएगा, वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने जो जवाब दिया है और जो OIC के सफ़ीरों से मुलाकातें की हैं और साथ अब सऊदी अरेबिया जो जा रहे हैं वहाँ पर भी इस मामले को उठाया जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि ये असल काम है एक हेड ऑफ़ द स्टेट का और इमरान ख़ान अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी कर रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि वो इंशाअल्लाह इन सारे मामलात में कामयाब होंगे। साथ जो मामला है इलेक्टोरल रिफ़ॉर्म्स का, पिछले एक हफ़्ते से इलेक्टोरल रिफ़ॉर्म्स की जो बात हो रही है और अपोज़िशन ब्लैकमेल कर रही है। अपोज़िशन के बारे में फवाद चौधरी ने बड़ी अच्छी बात की है कि अगर आपने नैब ऑर्डीनेंस में तरमीम करनी है और आप फिर नैब को कह दें कि वो खुद ही तरमीम कर दे, अगर आपने इलेक्शन कमीशन या इलेक्शन कवानीन में तरमीम करनी है और आप कहें इलेक्शन कमीशन को कि ये उनकी ज़िम्मेदारी है, और फिर ये कब चाहेंगे जो ये करप्ट माफिया है या जो करप्ट एलीट है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग आ जाए और इनका ये जो धांधली है, ये जो कत्ल करना, ये जो लोगों को ज़ख्मी करना, अगवा करना और उसको, ये सारे का सारा मामला इनका बंद हो जाएगा। और अब तो देखिए ना, इलेक्शन कमीशन तुल गया है। इलेक्शन कमीशन उस वक्त तक पीछे नहीं हटेगा जब तक नून लीग को सारे इलेक्शन ना जितवा दे। इलेक्शन कमीशन अब पीछे हटने वाला नहीं है, वो डट गया है। अब ऐसे मामलात में वज़ीर-ए-आज़म के पास कोई ऑप्शन नहीं है। जब पार्लियामेंट में बैठी अपोज़िशन अपनी इज़्ज़त नहीं करवाना चाहती तो वज़ीर-ए-आज़म के पास ऑर्डीनेंस का है, उन्होंने ऑर्डीनेंस की मंजूरी दे दी है। और ये 2 ऑर्डीनेंस हैं, एक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है, इलेक्शन कमीशन को ये इख्तियार दिया जाएगा कि वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ज़रिए इलेक्शन करवाए। और दूसरा जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, समंदर पार पाकिस्तानी हैं, उनको जो हक़ वोट है और इलेक्शन कमीशन को कहा जाएगा कि उनके वोट का भी बंदोबस्त किया जाए कि वो अपना वोट कास्ट कर सकें। अगर हम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से पैसे ले सकते हैं, अगर वो पाकिस्तान के जो पाकिस्तान की तरक्की में उनका इतना बड़ा किरदार है और वो पाकिस्तान में हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के साथ खड़े होते हैं, तो क्या वोट का हक़ नहीं है? और ये जितनी भी जमातें हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो ये एक झंडा उठाया है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक़ दिया जाए। लेकिन ये जो नून लीग है या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, क्या ये लोग बाहर से फंडिंग नहीं लेते? तो जिन अपने कारकुनान से फंडिंग लेते हैं उनको इतना हक़ तो देना कि वो वोट कास्ट कर सके। ये वोट भी कास्ट नहीं करने की हक़ देते, जिस पर ऑर्डीनेंस जारी किया गया है और उसकी मंजूरी दी गई है। अभी ये 2 ऑर्डीनेंस इनकी मंजूरी दी गई है जो बहुत जल्द जो है वो पब्लिक कर दिए जाएंगे। तो मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसा काम है कि उसके बाद अब अपोज़िशन क्या करेगी? अपोज़िशन फिर अदालतों में जाएगी, इनको चैलेंज करेगी और हर ऑर्डीनेंस तो नहीं ना खारिज होना या मुअत्तल होना। तो मैं समझता हूँ कि ये भी एक बड़ा ही अच्छा फ़ैसला है इस ऑर्डीनेंस के ज़रिए जो ये किया गया और हम उम्मीद करते हैं कि इलेक्शन कमीशन भी होश के नाखून लेगा
اور حکومت کے ساتھ لڑائی یا مریم کی خوشنودی کے علاوہ بھی کچھ کرے گا، جس چیز کی وہ تنخواہ لیتے ہیں، جس چیز کی اب میرے آپ کے ٹیکسوں کے پیسوں سے جو وہ تنخواہیں لیتے ہیں، تو اس کا بھی ان کو حق ادا کرنا ہوگا، نہیں تو یہ عوام ان کا گریبان پکڑ سکتی ہے۔ پھر جو سابق ایم پی اے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون شمونہ میر بادشاہ کیسرانی، ان کو 2013 میں معطل کیا گیا تھا۔ ان کے خلاف ایلیگیشن یہ تھا، الیکشن ٹرائبونل نے ان کو نہل ڈکلیئر کیا تھا 62(1)(f) میں، اور یہ جو ہمیں نظر آتا ہے جب ثاقب نثار نے 62(1)(f) میں نہل کیا تھا، تو کیونکہ یہ 62(1)(f) تو جنرل ضیاء الحق ترمیم لے کر آئے تھے، اور آئین پاکستان میں یہ جو 62(1)(f) ہے آرٹیکل، یہ جو ہے وہ لے کے آنے والے ضیاء الحق ہیں، جو ان کے سیاسی باپ ہیں نواز شریف اور شریف خاندان کے۔ اب یہ کو ثاقب نثار تو نہیں لے کر آئے تھے، اور آپ اندازہ لگائیں کہ افتخار چودھری کے دور میں بھی 62(1)(f) پر عمل درآمد ہو رہا تھا، اور یہ جو ایک افواہ پھیلانا کہ یہ سارا کچھ ثاقب نثار نے کیا، ایسی بات نہیں ہے۔ 2013 میں یہ معاملہ جب الیکشن ٹرائبونل میں جاتا ہے، الیکشن ٹرائبونل ان کو نہل ڈکلیئر کر دیتا ہے، پھر اس کی اپیل ہائی کورٹ میں ہوتی ہے، ہائی کورٹ بھی اس کو نہل قرار دے دیتا ہے، پھر یہ معاملہ سپریم کورٹ میں آ جاتا ہے، اور سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے 16 مارچ کو یہ فیصلہ سنایا تھا۔ عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں یہ 3 رکنی بینچ تھا، قاضی محمد امین صاحب اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب جو ہے وہ اس بینچ کا حصہ تھے۔ 11 صفحات پر مشتمل یہ فیصلہ ہے۔ یہ فیصلہ تحریر کیا ہے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو یہ سابقہ ایم پی اے ہے، ان کے خلاف جو ایلیگیشن تھا وہ یہ تھا کہ جو ان کی وراثتی زمین ہے وہ انہوں نے ڈکلیئر نہیں کی تھی، یا وہ وراثتی زمین انہوں نے اپنے جو کاغذات نامزدگی ہے اس میں شو نہیں کی، جس پر سپریم کورٹ کا یہ کہنا ہے کہ نااہلی 62(1)(f) میں نااہلی وہاں پر ہوتی ہے جہاں پر کوئی وہ پراپرٹی چھپائے جو اس نے فراڈ کے ذریعے یا بلیک منی کے ذریعے یا منی لانڈرنگ کے ذریعے خریدی ہے۔ جب وہ کوئی پراپرٹی چھپائے گا تو اس کے اوپر سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں، وہ 62(1)(f) میں جائے گا، جہاں پر ایک شخص جس کی وراثتی زمین ہے، اور اگر اس سے غلطی ہو گئی ہے، اور غلطی کی بنیاد پر جب عدالت یہ کنسیڈر کر لے کہ یہ ایک مسٹیک ہے اور اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر کارروائی کی جائے، تو پھر ہماری جو عدالتیں ہیں ان کا یہ کہنا ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ اس غلطی کی بنیاد پر نااہل ڈکلیئر نہیں کیا جا سکتا، اور ان کی جو نااہلی کا فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا ہے۔ اور عدالت نے یہ کہا ہے کہ یہ فراڈ کی بنیاد پر جو ہے وہ نہیں چھپایا گیا ہے، یا فراڈ کی بنیاد پر پراپرٹی نہیں خریدی گئی تھی، بلکہ یہ ان کی وراثتی جگہ تھی۔ اب وہ لوگ جو پاکستان مسلم لیگ نون کے جو خوشیاں منا رہے ہیں کہ 62(1)(f) پر سپریم کورٹ کی ججمنٹ آ گئی ہے، سپریم کورٹ نے کلیئر کیا ہے کہ یہ معاملہ وہ نہیں ہے جو نواز شریف کا تھا، یہ معاملہ کچھ اور ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں شاہد خاقان عباسی نے جو بدتمیزی کی تھی اسپیکر اسمبلی کے ساتھ اور جوتا مارنے کا کہا تھا، اس پر نوٹس جاری کیا گیا تھا۔ آج 10 دن ہو گئے ہیں، 7 دن کے اندر اندر جواب دینا تھا۔ شو کاز نوٹس جاری کیا گیا تھا شاہد خاقان عباسی کو۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا تھا کہ میں جواب نہیں دوں گا۔ آج 10 دن ہو گئے ہیں، ذرائع قومی اسمبلی کا یہ کہنا ہے کہ شاہد خاقان عباسی کے خلاف کارروائی شروع کر دی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اس معاملے پر کیونکہ اسپیکر نے یہ کہا ہے کہ وہ اس معاملے کو ایسے نہیں چھوڑیں گے، ان کی جو انسلٹ کی گئی ہے وہ اس پر سزا دیں گے، یہ ایوان کی عزت کا مسئلہ ہے، یہ ایوان کے وقار کا مسئلہ ہے۔ اسپیکر نے یہ کہا ہے کہ یہ میری ذات کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ایوان کا، میں پریزائڈنگ افسر ہوں پارلیمنٹ کا، قومی اسمبلی کا، اور جب میرے ساتھ کوئی بدتمیزی کرے گا تو وہ پورے ایوان کی، پارلیمنٹ کی حرمت کی بات ہے، تقدس کی بات ہے، اس لیے ہم اس معاملے کو ایسا نہیں چھوڑیں گے، اور اگر شاہد خاقان عباسی کو یہ لگتا ہے کہ وہ جواب نہیں دیں گے تو ہم ان کو چھوڑ دیں گے، یہ معاملہ ایسا نہیں ہے۔ اب جو پلاننگ ہو رہی ہے اور اس پر ورکنگ شروع ہو گئی ہے ذرائع قومی اسمبلی کے مطابق، وہ یہ ہے کہ ایک تو ان کی جو ممبرشپ ہے اس کو معطل کیا جا رہا ہے، شاہد خاقان عباسی کی جو ممبرشپ ہے، اور ساتھ ان کے اوپر پابندی لگائی جا رہی ہے کچھ روز کی کہ وہ پارلیمنٹ ہاؤس میں داخل نہیں ہو سکتے، وہ ایوان میں ان کے داخلے پر پابندی لگائی جا رہی ہے۔ شاہد خاقان عباسی جو اب بدقسمتی سے بدتمیزی میں وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے سارے جو لیڈرز ہیں ان سے آگے نکل گئے ہیں، اور ایک واقعہ وہ آپ کو یاد ہوگا جس دن وزیر اعظم عمران خان ووٹ آف کانفیڈنس لے رہے تھے، ایک واقعہ اس دن پیش آیا تھا
اور جو ان کی حرکتیں تھیں، اور پھر ایک جو الیکشن جو معاملہ تھا، جو قرارداد پیش کی گئی تھی جو فرانس کے سفیر کے حوالے سے، اور اس پر جو ان کا ریئیکشن تھا اور جس طریقے سے بدتمیزی کی تھی اسپیکر کے ساتھ، اب کیا ان کی ممبرشپ معطل ہوتی ہے تو اس کے بعد ڈیفینیٹلی ان کو معافی تو مانگنی پڑے گی۔ جیسے توہین عدالت کوئی کرتا ہے تو توہین عدالت میں معافی مانگیں گے تو جان چھوٹے گی۔ اب یا جواب دے گا یا وہ اپالوجی کرے گا اسپیکر اسمبلی سے، نہیں کرے گا تو کیا کرے گا، عدالتوں میں لے جائے گا۔ تو پھر وہ پارلیمنٹ کا تقدس کدھر گیا جس تقدس کی یہ باتیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ معاملہ پارلیمنٹ میں لے کر آئیں، پارلیمنٹ میں لے کر آئیں۔ ہر بات آپ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں لے کر آئیں، اور پارلیمنٹ میں آپ کی حرکت یہ ہے، آپ ایسی جو ہے وہ اچھی حرکتیں کرتے ہیں کہ آپ اسپیکر کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں اور آپ اس کو گالم گلوچ کرتے ہیں، تو اب آپ کی یہ بدماشی نہیں چلے گی۔ اور ہم مطالبہ بھی کرتے ہیں اسپیکر اسمبلی سے کہ آپ نے یہ جو فیصلہ کیا ہے اس پر جلد از جلد عمل کریں، پوری قوم آپ کے ساتھ ہے، ایسی بدتمیزی برداشت نہیں ہونی چاہیے۔ دیکھتے ہیں یہ سارے معاملات کہاں جاتے ہیں، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔